محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے اور جن کا بری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی کوئی بھی نہیں کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں اس کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں آقا دراصل عبادت ہے دراصل عبادت ہے ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں اللہ کے خزانوں کے مالک ہیں نبی سے خزانوں کے مالک ہیں نبی سرور یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں محبوب کی محفل کو جاتے ہیں ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے آپ کو علم ہے ہم کو کیا آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے
پڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے یہ دوا چاہیے بس یہ شفا چاہیے آقا آپ راضی زمن میلا نہیں ہوتا
بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا کیسے تجھ سے کروں سامنا